अस्सलाम अलैकुम। मैं हो हैरान खलोता वहाँ एक कौम किधर पे जांदी। बड़ा शोर सुनते थे पहलू में दिल का, जो चीरा तो फकत एक कतरा खून निकला। मौलाना साहब ने क्या कर दिया है सर? बिल्कुल 90 दर्जे की तब्दीली, बिल्कुल यू टर्न, इतना बड़ा यू टर्न। बिलावल भुट्टो के साथ कहते हैं कि हाँ हमारा इत्तेफाक हो गया खाने के बाद। नवाज शरीफ को खाने के बाद कहते हैं कि हमारा इत्तेफाक हो गया। और आज तो उनकी जबान ही बदली हुई है, वो तो पीटीआई से भी आगे निकल गए हैं। पहली बात तो ये है कि ये कहना कि हम पीटीआई को साथ लेके मुत्तफिका आईनी तरमीम करेंगे, ये है ही दीवाने की बड़। ये कोई इसमें सदाकत नहीं है। आग और पानी इकट्ठा नहीं हो सकता कि आप सारी जमातों को मुत्तफिक करें और फिर आईनी तरमीम बना दें। ना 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 ना, मैं तो कैसी के भेड़े रोने नालों चुप चंगी है। मौलाना साहब ने गोहर से और उमर अयूब के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने कहा है कि अपनी बदमाशी बंद करे हुकूमत, हम कोई ऐसी बात नहीं मानेंगे। सर जी यकीन करो, आपके कानों को यकीन नहीं आएगा कि मौलाना साहब की परसों की प्रेस कॉन्फ्रेंस, मौलाना साहब की कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस, आप कहेंगे ये मौलाना है। इतना बड़ा यू टर्न तो कभी इमरान ने नहीं लिया होगा कि एक दिन में इतने बड़ी बड़ी तब्दीलियां मौलाना साहब ने कर दी हैं। उन्होंने पानी फेर दिया है, बिल्कुल आईनी तरमीम पे मौलाना ने पानी फेर दिया है। ये क्या हुआ है? कोई खानों में कमी रह गई थी, कोई हलवे में कमी रह गई थी, कोई गोश्त में कमी रह गई थी, जो कमी पूरी कर दी है पीटीआई वालों ने। कोई ट्रक की बत्ती के पीछे तो हम कहते हैं नून लीग ने हमें लगाया है, तो मेरा ख्याल है मौलाना ने पूरा ट्रक ही मिल गया। ये क्या हुआ है? मैं तो समझ नहीं। मैंने तो अब ये सुबह उठ के इनकी वीडियो देखी है, उधर 90 दर्जे का जनाब तब्दीली आई पड़ी है और उन्होंने कहा जी कि ये हुकूमत बदमाशी बंद करे। ये कौन सी बदमाशी है भाई? तो ये जो आईनी तरमीम है ना, वैसे भी जिस तरीके से मौलाना साहब और पीटीआई वाले आईनी तरमीम चाहते हैं ना, तो ये नून लीग को, पीपल्स पार्टी को शर्म करना चाहिए। आईनी अदालत से पीछे हट गए, सीनियर जूनियर से पीछे हट गए, तो फिर किस चीज़ की तब्दीली भाई? तो फिर मैं सही नहीं कह रहा? 3 दिन से पीट रहा हूं मैं, कितने दिनों से, कि आईनी तरमीम को छोड़े। आप ये ठेका ना लें। जब आपको 2/3 मेजॉरिटी मिलेगी ना, फिर आपने ये ठेका लेना है। जब आपका हक बनता है, मांगे तांगे के वोट लेके आप 2/3 मेजॉरिटी पूरी करने पे तुले हुए हैं, नहीं है आपके पास 2/3 मेजॉरिटी, तो बस छोड़े। अफसोस हुआ है मुझे ये मौलाना साहब का बयान पढ़ के। ये बहरहाल हुकूमत की मर्जी है। आज फिर हुकूमत एक और चीज पे नजर लगा के बैठी है जी। किस चीज पे? हुकूमत पहले तो ये आपको बताएं कि ये पीटीआई वालों ने आज एहतजाज भी किया हुआ है और सुप्रीम कोर्ट में केस जो दायर किया था आईनी तरमीम के खिलाफ, वो भी वापस ले लिया है। और काजी फायदी ने मजाक उड़ाया है हामिद खान साहब का कि तुम सिर्फ केस वापस लेने के लिए अंगेज हुए हो, कि किधर है वो आबिद जुबैरी जिन्होंने केस किया है और दूसरे सारे। उन्होंने कहा जी बस सानू माफ़ कर दे होते ऐसी ये तो वो, हाँ हम केस नहीं लड़ना चाहते। तो बात ये है सर जी, उन्होंने तो हर चीज़ पे जो ना, किसी को खांसी भी आ जाए तो पीटीआई का केस पहले तैयार होता है कि एक खांसी जड़ा ना काजी फायद ईसा की वजह तो आई है कि उन्होंने जुकाम लगो ऐसी, उन्होंने मास्क नहीं सी पाया, और जोर के छींके ने सामने जनाब लतीफ़ खोसे नूं लग गई है। लतीफ़ खोसे तो बाद अमीन गंडापुरी नूं, ते फिर मुराद सईद नूं, ते मुराद सईद तो इमरान खान नूं। वो तो ऐसे करते हैं और ये सोए रहते हैं, ये सोए रहते हैं, ये तो आपको पता ही है। अच्छा, तो आज इनको क्या उम्मीद लगी हुई है कि आज 11:30 बजे अगली वीडियो वही आएगी।
الیکشن کمیشن نے فیصلہ کرنا ہے کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے، اگر الیکشن کمیشن مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلہ کر دیتا ہے تو پھر ان کی واضح اکثریت ہو جاتی ہے، پھر انہوں مولانا صاحب کی ضرورت نہیں۔ میں نے تو پہلے ہی کہا تھا یار مولانا صاحب آپ سے بدلے لے رہے ہیں، جو مولانا صاحب کو پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے ذلیل و خوار کیا تھا نا، اب وہ بھول گئے کہ پی ٹی آئی نے تو ان کا ستیہ ناش کیا ہوا ہے۔ اگر نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے مولانا صاحب کو ستیہ ناش کیا ہے نا تو پی ٹی آئی نے ان کا سوا ستیہ ناش کیا ہوا ہے، تو اس کے ساتھ پیگے بڑھا رہے ہیں، آج پھر اس کے ساتھ مل رہے ہیں، اور انہوں نے پورے پاکستان میں احتجاجی کال دیے کہ ہم کسی قسم کی کوئی آئینی ترامیم چاہتے ہی نہیں ہے، نہ انہوں نے مسودہ دی ہے۔ تے پانی مدھانی کیوں مار دے ہو بھائی، کیوں مار دے ہو؟ وزیر قانون کدھر گیا ہے مجھے یہ بتائیں۔ ساری صبح و شام ان کے جناب بدل رہے ہیں، پروسیجر اینڈ پریکٹس ایکٹ جو تھا اس کو انہوں نے کیسے بدلا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے ہوتے ہوئے جناب پوری کمیٹی فیصلہ کرے گی، جو ہی وہ جانے لگے ہیں نیا آ گیا کہ ہوں جی جڑا چیف جسٹس ہے اپنی مرضی کا ایک بندہ نال شامل کر سکتا ہے، یہ نہیں کہ پھر میجارٹی ان کو دے دی گئی۔ تو یہ کیوں کیا گیا، یہ کیوں کیا گیا؟ سر جی کچھ آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں، ہم نے عرض کی تو شکایت ہوگی، اپنی خرابیاں ڈھونڈو، اپنی خرابیاں۔ اور آج وہ کیس لگا ہوا تھا عالیہ نیلم چیف جسٹس کے پاس، یہ جو طلبہ جو میدان میں آ گئے ہیں، آج پھر انہوں نے نکلنا ہے اور انہوں نے اس کا حل ڈھونڈا ہے کہ جناب چھٹی کر دو۔ کب تک چھٹی کریں گے آپ؟ کب تک چھٹی کریں گے کالجوں میں؟ آپ کھل کے واضح موقف لے کے آئیں، عدالت میں آئیں، جن لوگوں نے کیا ہے ان کو پکڑیں، اور اتنے کمزور طریقے سے آپ پکڑتے ہیں کہ وہ عدالت میں جاتے ہیں تو چھوٹ جاتے ہیں۔ وہ ایک بندے وکیل کو پکڑا ہے، انہوں نے عدالت نے اس کو کہا جی ڈسچارج کرو، جی ریمانڈ کے لیے لے کے گئے کہ ریمانڈ کرو، یہ کو 17 موویاں نکلیاں نے، 17 جگہ تے انہیں کیتا ہے، عدالت نے کہا جی بری میں کوئی ریمانڈ وغیرہ نہیں دیتا، بری، ریمانڈ کی کیا بات کرتے ہیں؟ تو اس کے اوپر بھی ان کا موقف کمزور ہوا ہے، جس کی وجہ سے یہ پورے پنجاب میں بلکہ آپ پورے پاکستان میں پھیل گئے، اور آج انہوں نے اس کا فائدہ بھی اٹھانا ہے، آج انہوں نے اس کا فائدہ بھی اٹھانا ہے۔ تو کوئی چیز سیدھی ان کی نظر نہیں آ رہی، ادھر آئینی ترامیم بڑھ گئی ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے ان کے 1.5 مہینہ ضائع کیا ہے، 1.5 مہینہ۔ میں کہتا ہوں آئینی ترمیم کی ضرورت ہی نہیں ہے جب یہ ان کی کوئی بات نہیں مانی جا رہی۔ قاضی فائز عیسیٰ گھر جا رہے ہیں، منصور علی شاہ اگلے چیف آ رہے ہیں، یہ ساری سہولتیں اگلے چیف کو دے رہے ہیں۔ یہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں انہوں نے تبدیلی کی ہے، اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ سید منصور علی شاہ کو، وہ مرضی کے بینچ بنائے گا۔ اور ان کے اس اقدام کی وجہ سے انہوں نے اتنا وہ احتجاج کیا ہے کہ انہوں نے کہا جی ہم بینچ پہ نہیں بیٹھتے، وہ منہ زور ہو گئے ہیں۔ اور سر جی عدلیہ منہ زور ہو گئی ہے۔ پہلے تو عدلیہ ذرا شرماتی تھی نا، وہ شرم اتر گئے، بس وہ شرم ہوتا ہے، وہ شادی سے پہلے شرم ہوتا ہے، شادی کے بعد پھر کوئی شرم نہیں ہوتا۔ وہ شرم اتر گیا عدلیہ کا، اور عدلیہ جناب اب جو مرضی آئے، کوئی بائیکاٹ عدلیہ کر رہی ہے۔ پہلے کبھی سنا ہے آپ نے بائیکاٹ عدلیہ کا؟ پھر جناب علی وہ کمیٹیوں کے میں غیر حاضری ہو رہی ہے۔ پھر قاضی فائز عیسیٰ کو تو انہوں نے ناک کو چنے چبوائے، پھر بھی اس کی ہمت ہے کہ انہوں نے یہ سارے کام کیے ہیں اور حکومت کچھ بھی نہیں کر سکی۔ بہرحال مولانا فضل الرحمان صاحب کا یہ 90 درجے کا زاویہ میں تبدیلی اور اتنا بڑا یو ٹرن حیران کن ہے، پریشان کن ہے، بہت بڑا سوالیہ نشان چھوڑتا ہے کہ جس ٹرک کی بتی کے پیچھے ہمیں نون لیگ نے لگایا تھا، وہ ٹرک سیدھا مولانا کے گھر تو نہیں پہنچ گیا۔ یہی لگتا ہے، آپ دیکھ لیں، آپ حیران ہو جائیں گے۔ اور آج ہڑتال ہے، آج نیٹ بھی پتہ نہیں کام کرتا ہے کہ نہیں، آپ تک ہماری ویڈیو بھی جاتی ہے کہ نہیں، حکومت اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے۔ بس اب دیکھنا یہ ہے کہ تو ظالم کہاں تک ہے، ہمیں تو دیکھنا یہ ہے کہ تو ظالم کہاں تک ہے۔
یہ والی چیز ہے. تو اللہ رحم کرے. دیکھیں فتنہ ہے، فتنے کو یہ انہوں نے جڑ سے ختم نہیں کیا. رات کو میں نے کہا تھا نا کتنے گیا فیض حمید، کتنے گئی فوجی عدالتیں، کتنے گیا عمران خان فوج کے حوالے کیتا جا رہا ہے، وہ جی صحافیوں کو کارڈ تقسیم ہو گئے ہیں اور یہ ہے وہ سب ہوا میں اڑا جا رہا ہے. سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. مجھے لگتا یہ ہے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں بار بار کہہ رہا ہوں، حالات اس طرح خراب ہو رہے ہیں کہ میرے عزیز ہم وطنوں السلام علیکم. یہ والی آپ آواز سننے کے لیے تیار ہو جائیں.